अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुबैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त खबरें हैं, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे अदनान सिद्दीकी के बारे में। तो दोस्तों, जिस अदनान सिद्दीकी को आज आप बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियों में, बहुत बड़े बड़े शोज में, बहुत बड़े घरों में रहते हुए देखते हैं, पूरी दुनिया घूमते हुए देखते हैं, तो अदनान सिद्दीकी ने अभी रिसेंटली एक इंटरव्यू में बताया कि ये सब कुछ हमेशा से ऐसा नहीं था। मैं बहुत ही गरीब फैमिली से ताल्लुक रखता था और आज से 34 साल पहले जब मैं पीटीवी पर ऑडिशन देने के लिए जा रहा था एक्टिंग के लिए, तो मेरे पास एक टूटी फूटी बाइक थी जिसमें पेट्रोल भी खत्म हो गया था और बहुत दूर तक मैं धक्का लगाकर जा रहा था। एक दुकानदार जो मुझे देख रहा था उसने मुझे उधार पैसे दिए, जिससे मैंने उसमें पेट्रोल डाला और ऑडिशन देने के लिए चला गया। और 34 साल पहले पहली बार मैंने ऑडिशन दिया और उसी ऑडिशन में मैं सिलेक्ट हो गया। तो बड़ी मुश्किल हुई थी क्योंकि रास्ते में पेट्रोल ख़त्म हो गया था। मोटर बाइक में पेट्रोल डलवाया, और वो भी किसी दुकान वाले से उधार लेके। वो कहते हैं कि उस वक्त मेरी एक्टिंग भी बिल्कुल जीरो थी। अगर मैं 10 में से अपने आप को नंबर देना चाहूँ तो 0 भी नहीं बल्कि -2 देना चाहूँगा। ये तो मुझे समझ ही नहीं आती कि मैं कैसे सिलेक्ट हो गया। मुझे लगता है कि शायद मैं अपने माँ बाप की वजह से सिलेक्ट हो गया हूँ। उनके कहने का मतलब ये था कि उनके माँ बाप माशाल्लाह से बहुत हसीन थे, बहुत खूबसूरत थे, और वो अपने गुड लुक्स की वजह से कह रहे थे कि मैं अपने माँ बाप की वजह से सिलेक्ट हो गया था। लेकिन इसके पीछे एक और भी वजह है। अदनान सिद्दीकी बहुत ही ग्रेट इंसान है। मेरे एक दोस्त जो इस इंडस्ट्री में बहुत अच्छे डायरेक्टर रह चुके हैं, अदनान सिद्दीकी उनको इतने अच्छे से जानते भी नहीं थे, लेकिन उन्होंने उसकी उस वक्त में इतनी ज्यादा मदद की जिसकी वो खुद भी उम्मीद नहीं रखते थे। वहां से मुझे पता चला कि आखिर इंसान को अल्लाह ताला वैसे ही नहीं नवाज देता, उसके अंदर कोई ना कोई क्वालिटी जरूर होती है। इसी तरह से दुनिया के तेज तरीन बॉलर शोएब अख्तर भी बताते हैं कि जब मैं कुछ भी नहीं था और मैं लाहौर क्रिकेट खेलने के लिए गया, किसी टूर्नामेंट के लिए गया, तो वहां पर एक गन्ने के रस वाले को मैंने कहा था कि अगर तू मुझे रोज एक गिलास पिला दिया कर, मेरे पास पैसे नहीं है, जब मैं क्रिकेटर बन जाऊंगा तो मैं तुझे पैसे लुटाऊंगा और इतने ज्यादा लुटाऊंगा कि तू हैरान हो जाएगा। और उसके बाद एक टांगे वाले के साथ भी उन्होंने कुछ ऐसी डील की थी, और वो बताते हैं कि उस वक्त मेरे पास आने जाने के लिए किराया तक नहीं होता था और टांगे वाले ने मेरी मदद की थी। और आज शोएब अख्तर दुनिया के तेज तरीन बॉलर रह चुके हैं। उनका रिकॉर्ड ना तो कभी किसी ने तोड़ा और शायद कभी ना तोड़ पाएगा। वो भी कहते हैं कि इस सब के पीछे मेरी माँ की दुआएं। खैर, किस्मत किसको कब कहां से कहां पहुंचा दे ये कोई नहीं जानता, लेकिन याद रखें कि माँ बाप की दुआएं आपको जरूर कामयाब कर देती है, आपकी जिंदगी में सुख जरूर लाती है। खैर, चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ। वो बात करते हैं फिरोज खान के हवाले से। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि फिरोज खान काफी अरसे से अपने बच्चों की कस्टडी के लिए केस लड़ रहे थे अपनी एक्स वाइफ के साथ, और आखिरकार इन दोनों में ये तय पाया कि फिरोज खान के पास सुल्तान रहेंगे और फातिमा जो उनकी बेटी है वो अपनी माँ के पास रहेगी, और फिरोज खान उनको 70,000 रुपए माहाना देंगे। लेकिन ये सारा मामला तय होने के बावजूद भी क्या कुछ चल रहा है ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। लेकिन यहाँ पर हम ये बात करना चाहते हैं कि अगर उनकी वालिदा सुल्तान को फिरोज खान के साथ ये कह देती कि जब चाहे फिरोज मिलने आए, जब चाहे अपने बच्चे को लेकर जाए, जब चाहे अपने बच्चे के साथ रहे, मुझे कोई मुमानत नहीं, तो मेरा ख्याल है कि उनकी जिंदगी ज्यादा अच्छी गुजरती है। अब फिरोज खान काफी अरसे से लंदन आना जाना उनका लगा हुआ है और वो अपनी फिल्म की शूटिंग के लिए मसरूफ है, और उनकी और भी बहुत सारी रिकॉर्डिंग चल रही होती है। कभी वो कहाँ होते हैं, कभी कहाँ होते हैं। लेकिन बात यहाँ पर यह समझने की है कि आखिर ये माँ बाप ने कुछ समझदारी का फैसला किया है कि बाप के पास बेटा रहेगा और बेटी जो है वो माँ के पास रहेगी। दोनों बच्चे जो है वो बहन भाई एक दूसरे से दूर हो जाएंगे, माँ बाप से दूर। चले, अगर वो माँ समझदारी से ये शुरू में ही फैसला कर देती कि सुल्तान से जब मिलना चाहें, जब आप चाहें ड्राइवर को भेजें, स्कूल के बाद लेना चाहें, तो आप बाप यहाँ मिल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे यूं लगता है कि ये बड़ा ही गलत फैसला हुआ है। अब बच्चा जो है वो बाप के साथ रहेगा, चलें दादी बहुत ख्याल रख लेगी, फुप्पो बहुत ख्याल रख लेगी, मुलाजिम ले जाएंगे, लेकिन बात तो नहीं होगा। इस सारे फैसले के बावजूद भी मुझे अंदर की जो खबर मिली है वो ये मिली है कि जो उनकी एक्स वाइफ है वो फिरोज खान के साथ अभी भी बहुत ज्यादा लड़ रही हैं और अभी भी उन दोनों के दरमियान बहुत ज्यादा फड्डा चलता रहता है। अब उसकी वजह क्या है, मुझे ये पता चलता है कि फिरोज खान चूंकि अब बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं, उनकी फिल्में भी आ रही हैं, प्रमोशंस भी चल रही होती हैं, रिकॉर्डिंग्स और बहुत कुछ। जब वाइफ ये बात जानती है कि मेरा जो एक्स था, मेरा एक्स हस्बैंड था, वो इतना रुपया पैसा कमा रहा है, तो मैंने ये क्या कर दिया। अब यकीनन वो बेटे को लेकर या बेटी को लेकर उनके साथ कोई ना कोई फड्डा बनाई रखती हैं, जिसकी वजह से इन दोनों के दरमियान कोई ना कोई ऐसी चीजें चलती रहती हैं जो मीडिया पर तो नहीं आती, लेकिन कहीं ना कहीं से हमें खबर मिल ही जाती है। बहरहाल, सुल्तान और फातिमा के हवाले से मैं ये बात करना चाहता हूं कि ये फैसला मुझे ठीक नहीं लगा, क्योंकि सुल्तान अपने बाप के साथ रहे
اور فاطمہ اپنی ماں کے ساتھ رہے تو یہ بچے بالکل ایک دوسرے سے دور ہو جائیں گے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ فیصلہ ٹھیک ہے. بہرحال آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا کہنا ہے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف اور بات کرتے ہیں آغا علی کے بارے میں. تو جیسا کہ آپ سبھی کو پتا ہے کہ آغا علی کی آج کل یہ خبریں آپ کو گردش کرتی ہوئی نظر آ رہی ہوں گی. آغا علی اور ہنا الطاف کی سیپریشن ہو چکی ہے اور اس کا ثبوت اب یہ ملتا ہے کہ ابھی ریسنٹلی ایک انٹرویو میں آغا علی نے کہا کہ میں تو کافی عرصے سے اکیلا رہ رہا ہوں اور میں اکیلے میں ہی خوش ہوں. اب اسے یہ بات پکی ہو جاتی ہے کہ ان دونوں کی سیپریشن ہو چکی ہے, لیکن کافی عرصے سے دونوں اس معاملے پر خاموش کیوں تھے؟ کیونکہ آغا علی کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ سارا خان کے ساتھ ان کا پہلے بہت اچھا افیئر چلتا رہا. پھر ان دونوں کی منگنی ہو گئی, پھر وہ منگنی ٹوٹ گئی. اب سارا خان اپنے گھر میں چکے خوش ہیں, اپنی فیملی کے ساتھ خوش ہیں, بلکہ وہ روزانہ تصویریں بھی لگاتی ہیں جب ان کے ہسبینڈ ان کو وہ پھول دے رہے ہوتے ہیں. کبھی وہ سوشل میڈیا پر آ کر بتا رہی ہوتی ہیں کہ میرے ہسبینڈ نے مجھے اتنے کروڑ کا گھر گفٹ دیا ہے, میرے ہسبینڈ نے مجھے ڈائمنڈ کی رنگ دیا ہے. مطلب آئے دن وہ کوئی نہ کوئی ایسی چیز لگاتی رہتی ہیں جس پر خیر لوگ ان پر زیادہ تنقید بھی کرتے ہیں کہ آپ یہ سب کچھ دکھا کر بتا کر بہت ساری غریب لڑکیوں کو احساس کمتری کا شکار بناتی رہتی ہیں. لیکن بات ہم یہ کر رہے تھے کہ آغا علی کی ان کے ساتھ سیپریشن یقیناً کنفرم ہو چکی, کیونکہ اب انہوں نے انٹرویو میں بتایا ہے کہ میں کافی عرصے سے اکیلے رہ رہا ہوں. اور میرا خیال ہے کہ وہ اسی لیے خاموش رہے کیونکہ ان کو پہلے بھی بہت سارے یہ تانے ملتے رہے کہ اتنی اچھی لڑکی تم نے ہاتھ سے گوا دی, اتنی خوبصورت, اتنی سوبر, اتنی ڈیسنٹ. تو یہ تو میرا خیال ہے کہ وہی جانتا ہوتا ہے جو ساتھ رہ رہا ہوتا ہے کہ آخر کیا وجہ تھی, کس وجہ سے یہ دونوں نہیں ساتھ میں رہ پائے. لیکن اگر سیپریشن ہوئی ہے, مطلب ناراضگی ہوئی ہے, تو اللہ کرے ان دونوں میں راضی نامہ ہو جائے, دونوں ایک ساتھ دوبارہ اکٹھے ہو جائے. اور اگر نہیں بنتی تو کٹا کرنا یا ملے نو سڑان تو بہتر ہے تسی لادا ہی ہو جاؤ. آہو چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف اور بات کرتے ہیں ہارون شاہد کے بارے میں, جن کو آج کل انڈسٹری میں کافی ٹرول کیا جا رہا ہے, کافی ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بتاتے ہیں کہ جب مجھے پاکستان کے لیجنڈری ڈائریکٹر, پروڈیوسر, رائٹر ڈائریکٹر شعیب منصور نے ورنہ فلم کے لیے کاسٹ کیا اور کہا کہ آپ کے ساتھ انڈیا کی سب سے بڑی ہیروئن کرینہ کپور کو لیا گیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ سن کر میں حیران ہو گیا کہ میرے ساتھ ہیروئن جو ہے وہ انڈین ایکٹریس کرینہ کپور آ رہی ہیں. اور آپ یہ بات جان کر تو حیران ہو رہے ہوں گے, یہ اس وقت کی بات ہے جب پاکستان اور انڈیا کے حالات اچھے تھے. پاکستانی ایکٹرز وہاں پر جاتے تھے, کام کرتے تھے, اور کرینہ کپور نے پاکستان کے بہت سارے ڈیزائنرز کے لیے فوٹو شوٹس بھی کروائے تھے, ان کے ساتھ کام بھی کیا تھا. اور اس وقت شعیب منصور نے کہا تھا کہ کرینہ کپور آپ کے ساتھ کام کرنے والی ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ سن کر, یہ جان کر میری تو راتوں کی نیندیں اڑ گئی تھی. لیکن پھر آپ جانتے ہیں کہ انڈیا میں اپنے ہی لوگوں کی وجہ سے کچھ حالات خراب ہوئے تھے, اور اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ پاکستانیوں کو یہاں سے نکالو اور پاکستانیوں کو یہاں پر آنے کی اجازت نہیں ہے, پاکستانی یہاں پر آ کر کام نہیں کریں گے. جبکہ آپ سبھی کو پتا ہے کہ پاکستانی کامیڈین, سنگرز, ایکٹرز وہاں پر بالی ووڈ کی انڈسٹری پر چھائے ہوئے تھے. اور اب تو یہ بھی لگ رہا تھا کہ سٹار پلس کے ڈراموں میں بھی ہمارے پاکستانی ہی نظر آئیں گے. خیر ہو سکتا ہے کہ ان سب کو یہی لگ رہا ہو کہ اب پاکستانی ایکٹرز یہاں پر آ کر راج کریں گے تو بہتر ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو نکالا جائے. تو اس وقت میں انہوں نے کہا تھا کہ آپ کے ساتھ کرینہ کپور کام کریں گی. اب یہ بات جب انہوں نے ابھی ریسنٹلی ایک انٹرویو میں بتائی تو اس وقت سے لے کر اب تک ان کا بہت سارے لوگ مذاق اڑا رہے ہیں کہ یہ دیکھو جی اب آ کر بتا رہا ہے. اب میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ وہ جو فلم تھی نا وہ بہت بری طرح سے فلاپ ہوئی تھی. ان کے ساتھ ماہرہ خان نے کام کیا تھا اور فلم بری طرح فلاپ ہوئی تو ہم نے یہی سوچا کہ یار چلو اچھا ہے کرینہ کپور نے اس میں کام نہیں کیا تھا, ورنہ وہ بھی سوچتی کہ میں نے کون سی فلم میں کام کر لیا یار, پہلی فلم تھی. ویسے اگر کرینہ کپور کام کر لیتی تو لوگ بلا وجہ ہی دیکھنے چلے جاتے, کہتے یار چلو کرینہ کپور پاکستانی ہیرو کے ساتھ پاکستانی فلم میں کام کر رہی ہیں تو وہ کھلانے. میرا خیال ہے کہ ایسا ہوتا تو شاید اچھا ہوتا, کسی بہانے تو لڑائی جھگڑا ختم ہوتا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ لڑائی جھگڑا کبھی نہیں ختم ہونا, کیونکہ سیاستدان ہی چاہتے نا, سیاستدان ہمیشہ جب بھی الیکشن لڑ رہے ہوتے ہیں نا انڈیا میں تو ایک ہی بات کہہ رہے ہوتے ہیں, آپ ہمیں ووٹ دو, دیکھو میں مسلمانوں کا کیا حال کرتا ہوں, آپ مجھے ووٹ دو, دیکھو میں پاکستان کا کیا حال کرتا ہوں. وہاں کے لوگ پاکستانیوں سے محبت کرتے ہیں, وہاں کے لوگ پاکستانی ایکٹر سے محبت کرتے ہیں, وہاں کے لوگ استاد نصرت فتح علی خان کی آج بھی بہت عزت کرتے ہیں, عاطف اسلم کی, راحت فتح علی کی, اور بہت سارے ہمارے ایکٹرز اور وہ ہمارے ایکٹرز کی بہت عزت کرتے ہیں, بہت ان کا کام ان کو اچھا لگتا ہے, ہمارے ڈرامے بہت اچھے لگتے ہیں. ایسا نہیں ہے, عوام کو پاکستان سے کوئی پرابلم نہیں ہے. مسئلہ وہ کیا کہتے ہیں آپ کی زبان میں ان کو, سیاستدانوں کو کیا کہتے ہیں, آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں لکھیے گا. ساری نفرت جو ہے بیسیکلی وہی پھیلاتے ہیں.
عوام کو ایک دوسرے سے کوئی لڑنے کا, کیونکہ عوام کو تو یار پریشانی لگی ہوتی ہے کہ پیٹ کیسے بھرنا ہے, چاہے وہ پاکستان میں ہو چاہے وہ بھارت میں ہو, سب کو یہی پریشانی ہوتی ہے کہ انہیں اپنے بچوں کو کیسے پالنا ہے, اپنے بچوں کو کیسے دیکھنا ہے, ان کے لیے روزی روٹی کیسے کمانی ہے. کسی کو کوئی پرواہ, اپنے بچوں کے لیے روزی روٹی کیسے کمانی ہے کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی. بہرحال آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ اگر ہارون شاہد کے ساتھ کرینہ کپور آتی تو کیسی لگتی ہے؟ ذرا کمنٹ سیکشن ہی لازمی دسنا. تسی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. امید ہے کہ آج کا ویڈیو آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سمائر چودھری کو دیجیے. ہاں ایک اور بات یار, یہ میری مچھے شچے ساری خراب کر دی تھی. ہن تسی کمنٹ سے شروع نہ ہو جانا یار پلیز. اللہ حافظ.